واللہ تیری عظمت میں اتارا گئے قرآن، واللہ تیری عظمت میں اتارا گئے قرآن، میری مامی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، واللہ تیری عظمت میں اتارا گئے قرآن، میری مامی تیرے نام پہ قربان، میری مامی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، بابا ہے میرا امی دوستہ تیری ہر گر برداشت نہ کروں گا، باطل سے میں لڑوں گا بے شک میں کٹ مروں گا، پیچھے نہ پرہٹوں گا بے شک میں کٹ مروں گا، پیچھے نہ پرہٹوں گا، امی میں تیرا بیٹا، امی یہ تیرا بیٹا، کرنے لگا ہے اعلان، بیٹوں کا اعلان کیا ہے کہ میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، شرم و حیا کی پیکر تیری شان ہے نرالی، ہے بلند تیرا رتبہ امی تو شان والی، امی قسم خدا کی تیری زندگی مثالی، امی قسم خدا کی تیری زندگی مثالی، تیری شان میں خدا نے، تیری شان میں خدا نے جاری کیا ہے قرآن، میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، اور اس کلام کا آخری شعر شاعر کہتے ہیں کہ امی تیرے دشمن کو بھائی نہ میں کہوں گا، تیرے دشمنوں سے ضرب بطلاہ نہ رکھوں گا، چاہے جیوں میں دو پل غیرت سے پھر جیوں گا، چاہے جیوں میں دو پل غیرت سے پھر جیوں گا، بھوکے جو پرد تجھ پر، بھوکے جو پرد تجھ پر، کیسے ہیں وہ مسلمان، میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، اللہ تیری عظمت میں اتارا گیا قرآن، میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان، میری ماں بھی عائشہ میں تیرے نام پہ قربان۔